وجد ایک سوال یہ استے کہ یک مسلمان یہ عقیدہ چھپ بھی تھے اللہ رسول بارھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارھا میں مسلمان عقیدہ ہمیں بھی کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا قیامت اے امت آخری رسولیں آخری پیغمبریں آخری قائدیں آخری رہبریں آخری رہنمائیں کہ مارا آئی اتباع اور انگیری کنگیں آئی سنتیں سر عمل کنگیں آئی دین آئی قانون آئی منشور آئی دستور آئی شریعت سر عمل کنگیں کہ اللہ قاصدیں اللہ رہداتا اور آدرستیں پیغمبراں چ افضل تریں امام الانبیاء امام الرسولیں خاتم النبیین ہیں اگر یقین محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ممنی یا آئی نظام شرطر نظام ممنی یا آئی سنتان سرا مذاق بھی کہوں تو آ کافر بھی ہر مسلمان سرا ضروری ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عظمتا بھی کہاں آئی سریقہ نی احترامہ بھی کہاں آئی سنتان سرا عمل بھی کہاں آئی سنتان سرا مذاق مکاں آئی طریقہ سرا بروتیں اور آئیے صفاتان تو کام قصہ شریک مکاں کہ یک امت یہ معیار اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرسی سرا ونندارے ہر کسی قول بھی بیتیں وقت ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم قول آت آئی قول مردود ہیں چاہے صحابی قول ہیں چاہے امام قول ہیں چاہے بزرگ قول ہیں چاہے ماتفتانی قول ہیں وقت ایک آ قول گو پیغمبر قول آگوں ٹکرائنی اور آئی قول یہ لے دیگئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قول عقیدہ ضروری ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئی نام محمد ابن عبداللہ بن عبد المطلب سمجھے نا واجہ مکہ فیدا گوتا بارہ ربیع الاول نہ ربیع الاول اور دوازدہ ربیع الاول واجہ وفات بھی تک واجہ قبر مدینہ منورہ ہیں اور اللہ آخری رسول و آخری پیغمبر ہیں یعنی اللہ ہمارا یہ حکم داتا کہ ما آتاکم الرسول فخذوه ہر آ چیز ایک شمارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فخذوه آیا ضرور بگرے حکم خدائی آ واجب کا آیا بزور وما نہاکم عنہ فانتہوا اور ہر آ چیز یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شمارہ منع کنگا اے مسلمان مومنہ گڑا انگر آنگر چون و چراغ پرچا ایوڑ آوڑ مکنے فوراً چاہیے چاہے اتارا برو کے کشم نجات ہم شتو کہیں وگرنا انگو آنگو کو پرچا منی دل نہ منی منی سمجھے نا حالات نہ ماننا معاشرہ دنیا رسم و رواج ہمیں ہمارا کندم بیر وقتی تو دنیا رسم و رواج ان چارے اور اللہ فرمانی دن طرح ہمارا طرف دکیل دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عظمت و مقام ہمشے کہ یہ ہما مقام کہ اللہ داتا ہما مقام آئیہ بمن کہ اللہ پیغمبر ہیں اللہ قاصد ہیں اللہ نفر ہیں کہ اللہ تعالیٰ پر من پر تو اور منی تھی آخری قائد ہیں چاہیے چھ بغیر دگے قائد اور رہبر و رہنما پیغمبر نے اور یہ قرآن آخری کتاب اللہ ہے چیا چ بغیر دگ منشور و دستور نے اور یہ دین آخری دین ہے اللہ رب العالمین اسلام چیا چ بغیر دگ ہش دین نے اور آدھی ہرچی کا دیا نستم بغیر اسلام درو باطلا اور یہ امت محمدیہ تا قیامت نو آخری امت دگ امت ہم نے ایک آئسرا دگ پیغمبری بھی ہے تا قیامت دگ پیغمبر ہو یہ ایک مسلمانی عقیدے کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرحم عقیدہ بیداری وجہ دیکھ ایک سوال یہ استے کہ ایک مسلمان بو گئے جو اس نے شرط اور لوازم